السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، اما بعد۔ محترم ناظرین، لفظ چاند کے دریا سے جو تصور ہمارے ذہن و دماغ میں ابھرتا ہے بہت خوبصورت ہوتا ہے۔ کسی خوبصورت چیز کو تشبیہ دینے کے لیے لفظ چاند کا استعمال کیا جاتا ہے، کسی ترقی کو تشبیہ دینے کے لیے، اس کی بلندی کو بیان کرنے کے لیے چاند پر پہنچنا اور چاند پر کمندیں ڈالنا، اس طرح کے جملے استعمال کیے جاتے ہیں۔ گزشتہ دنوں الحمدللہ ہمارا دیش، ہمارا ملک، ہمارا وطن ہندوستان نے سائنس اور ٹیکنالوجی کے میدان میں ترقی کرتے ہوئے چاند پر کمندیں ڈالیں اور وہاں کامیابی کے ساتھ جب لینڈ کیا تو پورا دیش جشن کے ماحول میں ڈوب گیا، تمام لوگ قابل مبارکباد۔ اسی وقت میرے ذہن میں یہ بات آئی کہ ہمیں دیکھنا چاہیے کہ ہمارا دین اسلام نے چاند سے متعلق کیا معلومات ہمیں دی ہیں، کیا رہنمائی فرمائی۔ جب ہم نے قرآن کریم اور پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کا مطالعہ کرنا شروع کیا تو ایک بہترین علمی خاکہ چاند سے متعلق ہمیں ملا، لہذا محسوس ہوا کہ ان معلومات کو منظم انداز میں تمام لوگوں کے سامنے رکھنا چاہیے۔ اس لیے یہ ایک کوشش ہے جس کا نام ہم نے رکھا ہے چاند، چندریان اور اسلام۔ واضح ہو کہ اس گفتگو میں صرف اور صرف قرآن اور حدیث کی روشنی میں جو معلومات ہمیں ملی یا اس کے ذریعہ سے جو ہمیں پیغام ملے انہی کو رکھنے کی کوشش کی جائے گی۔ سائنس اور ٹیکنالوجی کے اعتبار سے چاند کا کیا مقام ہے، اس کی کیا حیثیت ہے، اس کی کیا حقیقت ہے، اس سے بحث نہ کرتے ہوئے سیدھا سیدھا قرآن و سنت میں جو معلومات ہے وہ پیش کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ چاند، چندریان اور اسلام سیریز کی پہلی کڑی ہے جس کا عنوان ہے چاند اللہ کی عظیم مخلوق۔ چاند کے متعلق قرآن کریم میں جا بجا اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا ہے، اس میں ایک چیز آتی ہے کہ یہ چاند اللہ کی مخلوق ہے، اللہ رب العالمین نے اسے پیدا کیا۔ چنانچہ اللہ رب العالمین فرماتا ہے وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ وَالشَّمْسَ وَالْقَمَرُ كُلٌّ فِي فَلَكٍ يَسْبَحُونَ، کہ وہی وہ ذات ہے کہ جس نے رات کو بنایا، دن کو پیدا کیا، سورج اور چاند کو پیدا کیا۔ کل فی فلک یسبحون، اور یہ سب اپنے اپنے راستے پر یا اپنے اپنے منزلوں میں گزر بسر کر رہے ہیں۔ کل فی فلک یسبحون، اور یہ سب کے سب اپنے اپنے مدار میں تیر رہے ہیں، گردش کر رہے ہیں۔ اللہ کی عظیم مخلوق جسامت کے اعتبار سے بھی بڑی ہے، اس روئے زمین کے ایک چوتھائی کے برابر اس کی جسامت ہے۔ دوسری طرف اللہ رب العالمین نے اس کی عظمت، اس کی اہمیت کو دوسرے انداز میں بیان فرمایا۔ اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں جس چیز کی اہمیت کو اجاگر کرنا ہوتا ہے یا اس کے مقام و مرتبہ کو بیان کرنا مقصود ہوتا ہے یا اس کی عظمت و فضیلت لوگوں کے سامنے بیان کرنا مقصود ہوتا ہے، اللہ رب العالمین اس کی قسمیں کھا کر کے اس کی عظمت کو بیان فرماتا ہے۔ چنانچہ چاند کے متعلق کئی مقامات پر اللہ رب العالمین نے کئی حیثیت سے قسم کھائی ہے۔ کلا والقمر، قسم ہے چاند کی، اس کے طلوع ہونے کی کیفیت، جب طلوع ہوتا ہے اس کی اللہ رب العالمین نے اس حالت کی قسم کھائی ہے۔ چنانچہ اللہ رب العالمین نے فرمایا والقمر اذا تلاها، اور چاند
جب یہ سورج کے بعد نکلتا ہے آتا ہے، اسی طریقے سے چاند نکلنے کے بعد جب یہ مکمل ہوتا ہے 13ویں 14ویں 15ویں رات کو 16ویں رات تک، تو اس کیفیت کو بھی، اس کی صورت و شکل کی بھی اللہ تعالیٰ نے قسم کھائی ہے، فرمایا والقمر اذا اتسق، اور قسم ہے چاند کی جب وہ مکمل ہو جائے۔ اللہ رب العالمین نے ایک اور حیثیت سے اس کی عظمت کو ظاہر کیا ہے کہ ہماری زندگی میں ماں اور باپ کا مقام و مرتبہ بہت بلند ہوتا ہے۔ یعنی ہم سے پوچھا جائے کہ سب سے عظیم رشتہ آپ کا کس سے ہے، یا آپ کے رشتہ داروں میں، متعلقین میں سب سے عظیم کون ہیں، تو ہمارے ذہن میں فوراً ہمارے والدین آتے ہیں۔ قرآن حکیم میں ایک مقام پر والدین کو سورج اور چاند سے تعبیر کیا گیا ہے، اور وہ یہ ہے کہ یوسف علیہ السلام نے ایک خواب دیکھا تھا جس کو اللہ رب العالمین نے سورہ یوسف کے اندر ذکر فرمایا، کہ آپ فرما رہے اذ قال یوسف لابیہ یا ابتی انی رأیت احد عشر کوکبا والشمس والقمر رأیتہم لی ساجدین، کہ جب یوسف علیہ السلام نے اپنے والد محترم سے اپنا خواب ذکر کرتے ہوئے فرمایا کہ اے میرے ابا جان، انی رأیت احد عشر کوکبا، کہ میں نے 11 ستارے، والشمس والقمر، اور سورج اور چاند کو دیکھا، رأیتہم لی ساجدین، کہ وہ مجھے سجدہ کر رہے ہیں۔ اس آیت کریمہ میں والشمس والقمر سے مراد یوسف علیہ السلام کے والدین ہیں، لہذا اس اعتبار سے بھی چاند کی عظمت کو اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا ہے کہ ہمارے رشتوں میں جو سب سے عظیم رشتہ ہوتا ہے اس کو اللہ رب العالمین نے یہاں چاند سے یا سورج سے تعبیر فرمایا ہے۔ لیکن یہاں ایک اہم بات یہ ہے کہ یہ چاند اتنا عظیم ہونے کے باوجود اللہ رب العالمین کو سجدہ بھی کرتا ہے۔ اللہ نے اس کو پیدا کیا، اس کو احساس ہے کہ میرا خالق اللہ ہے، وہ عظیم تر ہونے کے باوجود رب العالمین کے لیے سجدہ کرتا ہے۔ اللہ رب العالمین نے قرآن حکیم میں ارشاد فرمایا الم تر ان اللہ یسجد له من فی السماوات ومن فی الارض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم ان الله يفعل ما يشاء۔ اللہ فرماتا ہے کہ آپ نے دیکھا نہیں کہ ان اللہ یسجد له من في السماوات ومن في الارض، کہ اللہ رب العالمین کو سجدہ کرتی ہیں وہ تمام مخلوق جو آسمانوں میں ہیں، ومن فی الارض جو زمینوں میں ہیں، والشمس والقمر اور سورج اور چاند، والنجوم والجبال ستارے پہاڑ، والشجر درخت اور چوپائے، وکثیر من الناس اور بہت سارے انسان اللہ رب العالمین کو سجدہ کرتے ہیں، وکثیر حق علیہ العذاب اور ہاں انسانوں میں سے ایک بڑی تعداد ایسے لوگوں کی ہے جن پر اللہ کا عذاب ثابت ہو چکا ہے، ومن یهن اللہ فما له من مکرم، پس جس کو اللہ رب العالمین رسوا کر دے اس کو کون عزت دے سکتا ہے، ان اللہ یفعل ما یشاء، بے شک اللہ رب العالمین جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے۔ تو یہ آیت کریمہ بتلاتی ہے کہ چاند اللہ رب العالمین کو سجدہ کرتا ہے، اس کی کیا کیفیت ہے، کس طریقے سے سجدہ کرتا ہے، وہ اللہ رب العالمین کے علم میں ہے۔ اللہ کو پتہ ہے کہ اللہ کی یہ مخلوق، یہ عظیم مخلوق اللہ کو کیسے سجدہ کرتی ہے، لیکن قرآن میں ہے تو یقین ہے کہ وہ ضرور سجدہ کرتی ہوگی۔ یہاں پر ہمارے لیے ایک پیغام ہے، پیغام یہ ہے کہ انسان کتنا بھی بڑا ہو جائے، کتنا بھی عظیم ہو جائے، کتنی بھی کامیابی اس کو حاصل ہو جائے، لیکن وہ اپنے اللہ کو، اپنے خالق کو نہ بھولے۔ یعنی اللہ رب العالمین نے ہمیں پیدا کیا ہے، ہم کتنے بھی کامیابی کے راستے پہ چلے جائیں، کتنی بھی بلندیوں پہ پہنچ جائیں، اپنے رب کو نہیں بھولنا چاہیے، اپنے خالق کو نہیں بھولنا چاہیے۔ یہی معاملہ ہے کہ یہ چاند اتنا عظیم ہے، عظیم مخلوق ہے کہ اللہ رب العالمین نے اس کی قسمیں کھائی ہیں، اور انسان کی نگاہ میں بھی بہت عظیم یہ مانا جاتا ہے، اسی لیے ہر شخص وہاں پہنچنے کی تمنا اور خواہش رکھتا ہے۔ تو عظیم ہونے کے باوجود اس نے
اپنے اللہ کو، اپنے خالق کو، اپنے رب کو فراموش نہیں کیا، لہذا ہم بھی چاہے جتنے بھی عظیم رتبے پر فائز ہو جائیں، عظیم مقام، عہدے اور منصب پر پہنچ جائیں، اپنے خالق کو نہیں بھولنا ہے، ہمیشہ اپنے خالق کے اطاعت و فرما برداری کرتے رہنا ہے اور سجدہ کرتے رہنا ہے، یعنی شکر گزاری کے جذبات ہمارے دلوں میں ابھرنا چاہیے اور اللہ کے لیے سجدہ کرتے رہیں۔ دوسری چیز اسی سے لگتی ہوئی یہ ہے کہ ایک پیغام یہ ہے کہ ہمیں گھمنڈ اور تکبر نہیں ہونا چاہیے۔ عموماً یہ ہوتا ہے کہ ذرا سے ہمیں کامیابی ملتی ہے، ہمارے اندر ایک عجیب قسم کا احساس پیدا ہونے لگتا ہے جس کو ہم سے تعبیر کر سکتے ہیں کہ ہم یہ ہو گئے، اور اس ہم کی وجہ سے ہم کامیابی کے راستے پر پہنچنے کے بعد زوال کے راستے پر آ جاتے ہیں، کیونکہ اللہ رب العالمین کو یہ ہم پسند نہیں ہیں، یہ غرور، یہ گھمنڈ، یہ تکبر پسند نہیں ہے۔ لہذا یہ آج کا درس کہ چاند اللہ کی عظیم مخلوق ہے، اللہ رب العالمین نے اس کو پیدا کیا ہے، اللہ رب العالمین نے اس کی عظمت اس کی قسم کھا کر کے بیان فرمائی ہے، اور عظیم ہونے کے ساتھ ساتھ وہ اللہ رب العالمین کو سجدہ بھی کرتا ہے اور اس کے اندر کوئی غرور و گھمنڈ تکبر نہیں۔ لہذا یہی ہمارے لیے پیغام ہے کہ ہم بھی کامیابی کے عظیم مرتبے پر فائز ہونے کے بعد اللہ رب العالمین کے لیے سجدہ کرنے والے بنیں۔ اللہ ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق دے، اور ہمیں بھی چاند جیسی کامیابی عنایت فرما اور اپنا شکر گزار بندہ بنا۔ آمین۔ تقبل رب العالمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔